अब्बा फौत हुए तो अम्मा ने घर का ऊपर वाला पोर्शन एक लड़के को किराए पर दे दिया। वो लड़का ऊपर अकेला रहता था और हमारा बहुत ख्याल रखता था। मगर चंद दिनों बाद मोहल्ले वालों ने मेरी माँ पर इल्जाम लगा दिया कि उनका उस लड़के के साथ कोई चक्कर है। जब मेरी शादी हुई तो शोहर ने भी पहली रात मुझे मना कर दिया कि मैं अपनी माँ से कोई ताल्लुक नहीं रखूंगी और ना ही कभी माँ से मिलने जाऊंगी, वरना वो मुझे उसी दिन तलाक देकर घर से निकाल देगा। यूं मैं अम्मा से मिलने कई साल मेके ना गई। एक दिन शोहर के ऑफिस जाने के बाद सोचा कि उसे मालूम भी ना होगा, मैं जल्दी से मेके का चक्कर लगाकर आ जाती हूँ, क्योंकि अम्मा से मिलने का बहुत दिल चाह रहा था। मैं जूं ही अम्मा के घर पहुंची तो अम्मा का रंग मुझे देखकर फक हो गया। वो जल्दी से अपनी चादर उठाने लगी, मगर जूं ही मेरी नजर सामने पड़ी तो मेरे सर पर आसमान टूट पड़ा, क्योंकि तलहा ने शादी की पहली मुंह दिखाई के तोहफे में मुझे एक बहुत ही प्यारी रिंग दी थी। मेरा शोहर बोला, हिना, आज के बाद तुम अपनी अम्मी के घर नहीं जाओगी, नहीं तो मैं तुम्हें तलाक देकर फारिग कर दूंगा। मैं हक्का बक्का रह गई थी। मैंने दबी दबी सी आवाज में सवाल उठाया था। मैं बोली, तलहा, आप ये कैसी बात कर रहे हैं? एक लड़की जिसने अपनी जिंदगी के 19 बरस अपनी वालदा के घर गुजारे हों, वो एकदम से कैसे उस घर से ताल्लुक तोड़ सकती है? मुझे आपकी इस बात पर हरगिज एतराज ना होता, मगर एक इंसान के लिए ये सब नाकाबिले बर्दाश्त होता है। तलहा बड़े गौर से मेरी बातें सुनते रहे, फिर आहिस्ता से बोले, तुम अपनी तरफ से कोशिश तो करके देखो। जब हिम्मत हारने लगो तो मुझे बता देना। मैं तुम्हारे हाथ में तलाक के कागजात पकड़ा कर तुम्हें हमेशा हमेशा के लिए तुम्हारी माँ के घर भेज दूंगा। मैं खामोश हो गई थी। एक दिन की दुल्हन शौहर के साथ बहस करती अच्छी तो नहीं लगती ना। तलहा उठकर कपड़े बदल कर दूसरी तरफ रुख करके सो गए थे, जबकि मुझे अपनी किस्मत पर हंसी आने लगी थी। मुझे ये सोचकर ही खौफ आ रहा था कि मैं इस कदर सख्त इंसान के साथ जिंदगी कैसे बसर करूंगी। मैं शादी की पहली रात ही हिम्मत हारने लगी थी, मगर फिर सुबह मैंने तलहा को बिल्कुल एक नए रूप में पाया था। वो अच्छे थे, ख्याल भी रखते थे, मगर ना जाने उन्हें मेरी वालदा से इस कदर बैर क्यों था कि वो उनका नाम सुनकर ही गुस्से में आ जाते थे। मैं अपने मेके को याद करके छुप छुप कर रोती रहती थी। एक दिन यूं ही रो रही थी कि तलहा काम से वापस आ गए और बोले कि क्या हुआ, यूं रो क्यों रही हो, तबीयत तो ठीक है ना? मैं बोली, मुझे अपनी बहन तानिया की याद आ रही है। अपनी बहन से मिले बहुत दिन गुजर गए हैं। एकदम ही तलहा के माथे पर बल पड़ चुके थे। वो बोले, तानिया याद आ रही है या मुबीन? मैं एकदम से चौंक गई थी। मैं बोली, तलहा, आप मुझ पर शक कर रहे हैं। मुबीन सिर्फ हमारा किराएदार था और कुछ नहीं। हमारे घर कोई मर्द नहीं था, इसलिए वो हमारा ख्याल करता था, मगर आप भी मोहल्ले वालों की तरह शक करने लगे हैं। मैंने तो हमेशा उससे पर्दा किया है, क्योंकि वो मेरा नामहरम था। तलहा बोले, मैं तुम्हें उस घर में जाने से फकत इसलिए रोकता हूँ कि मुबीन तुम्हारा नामहरम है। मैं झगड़ा नहीं करना चाहती थी, इसलिए चुप कर गई। मुबीन हमारे घर 5 साल कबल किराएदार के तौर पर रहने आया था। जब अब्बू का इंतकाल हो गया था, हम 2 जवान बहनें थीं और एक अम्मी थीं। कमाने वाला कोई नहीं था, इसलिए अम्मी ने ऊपर वाला पोर्शन किराए पर चढ़ा दिया था। फिर मैं और तानिया बच्चों को ट्यूशन पढ़ाने लगी तो घर का खर्चा आसानी से निकल आता था। मुबीन घर के सौदे सलफ लाने के लिए अम्मा की मदद कर दिया करता था। दिल तो चाहता था कि मैं तलहा से ये सवाल पूछूं कि जब शादी से पहले मुबीन हमारे घर में रहता था तब तो कुछ नहीं हुआ, और अब घड़ी दो घड़ी मिलने के लिए घर जाऊंगी तो क्या हो जाएगा। लेकिन ख्याल आया कि शादी से पहले अम्मी ने बताया था कि मुबीन तो तुम्हारी शादी के बाद ऊपर वाला पोर्शन छोड़कर चला जाएगा। मैं एकदम से पुरजोश हो गई थी। मैंने सोचा, मुबीन अब तक तो घर छोड़कर चला गया होगा। अगर ये बात किसी तरह तलहा को पता चल जाए तो हो सकता है कि वो मुझे जाने की इजाजत दे दें, लेकिन घर का हाल अहवाल मैं कैसे मालूम करती? तलहा ने तो मुझसे मोबाइल तक ले रखा था और ये भी कह दिया था कि ना तुमने अपनी बहन से राब्ता करना है और ना ही अपनी अम्मी से। मुझे अम्मी से ज्यादा तानिया की फिक्र थी। वो छोटी छोटी बातों पर घबरा जाया करती थी। मैं इन्हीं बातों को सोच रही थी जब हमारे घर की बेल बजी थी। मैंने दरवाजा खोला तो सामने सोनिया खड़ी थी। सोनिया मेरे शोहर की इकलौती बहन थी। वो शादी के 2 माह बाद पहली बार मेरे घर आई थी।
میں نے بڑے پرجوش انداز میں اس کا استقبال کیا تھا۔ میں اس کا بیگ دیکھ کر سمجھ چکی تھی کہ وہ میرے گھر ٹھہرنے آئی تھی۔ میں خوش ہو گئی تھی کیونکہ طلحہ تو آدھا دن آفس میں ہوتے تھے اور آدھا دن اپنے دوستوں کے ساتھ۔ ان کے پاس تو نہ تو گھر کے لیے ٹائم تھا اور نہ ہی میرے لیے۔ میں نے سوچا کہ چلو سونیا کے ساتھ میرا دل لگ جائے گا۔ شام گئی جب طلحہ آفس سے واپس لوٹے تو بولے، ہنا میں ہفتے بھر کے لیے کام کے سلسلے میں شہر سے باہر جا رہا ہوں، اسی لیے میں سونیا کو تمہارے پاس چھوڑ کر جا رہا ہوں۔ تم نے سونیا کا بہت خیال رکھنا ہے اور اسے بلا وجہ گھر سے نکلنے کی اجازت نہیں دینی۔ سونیا ہنس کر بولی، کیا ہو گیا ہے آپ کو بھائی؟ آپ پہلے تو ایسے نہیں تھے۔ طلحہ بولا، جیسے جیسے میں اس دنیا کو سمجھنے لگا ہوں ویسے ویسے میرا اعتبار ہر انسان سے اٹھ گیا ہے۔ مجھے مرد ذات پر بالکل بھی بھروسہ نہیں ہے۔ مرد کبھی بھی کچھ بھی کر سکتا ہے۔ سونیا اپنے بھائی کی باتیں سن کر حیران رہ گئی تھی۔ وہ بولی، بھائی آپ پہلے تو ایسی سوچ نہیں رکھتے تھے۔ میں طلحہ کا سامان پیک کرنے کے لیے کمرے میں چلی گئی۔ طلحہ بھی میرے پیچھے کمرے میں ہی آ گئے تھے۔ وہ بولے، ہنا میں نے آج جو باتیں کی ہیں ان پر عمل کرنا۔ میں تم سے آ کر ایک ایک بات پوچھوں گا۔ میں نے سر ہلا دیا تھا۔ طلحہ گھر سے چلے گئے تو میرا دل عجیب سے وسوسوں کے تحت پریشان سا ہو گیا تھا۔ طلحہ جیسے بھی تھے اپنے کام سے کام رکھتے تھے۔ میرے شوہر کی غیر موجودگی میں میرا اداس ہونا ایک فطری سی بات تھی۔ سونیا نے میری پریشانی بھانپ لی تھی۔ وہ بولی، ہنا بھابھی ہم آپ کی بہن تانیہ کو یہیں بلا لیتے ہیں، آپ کی اداسی بھی دور ہو جائے گی اور مزہ بھی آئے گا۔ میں نے منہ لٹکا کر اسے بتایا کہ طلحہ نے مجھے منع کر رکھا ہے۔ شادی کے بعد سے اب تک نہ تو میری کبھی گھر والوں سے فون پر بات ہوئی ہے اور نہ ہی میں کبھی گھر گئی ہوں۔ سونیا حیران رہ گئی تھی۔ وہ بولی، مجھے تو سمجھ نہیں آتا کہ میرے بھائی کو کیا ہو گیا ہے، وہ تو کبھی بھی ایسے نہیں تھے۔ پھر سونیا نے مجھے مشورہ دیا کہ میں گھر جا کر ان سے مل آؤں، مگر میں نے انکار کر دیا کیونکہ مجھے سونیا پر شک ہو گیا تھا۔ ہو سکتا ہے کہ طلحہ نے سونیا کو میری جاسوسی پر چھوڑا ہو۔ سونیا نے میرے سامنے بہت سی قسمیں کھائیں، وعدے کیے کہ اس بات کا بھائی کو کبھی علم نہیں ہوگا، مگر میں اس پر یقین نہیں کر پائی تھی، اس لیے اس کی پیشکش کو ٹھکراتی رہی تھی۔ دراصل میں نہیں چاہتی تھی کہ طلحہ مجھ سے ناراض ہو کر مجھے گھر سے نکال دے، کیونکہ میں ایک بار پھر سے امی کے رحم و کرم پر نہیں رہنا چاہتی تھی۔ میری امی اچھی عورت نہیں تھی، وہ بھی اس معاملے میں بہت سخت تھیں، اسی لیے مجھے تانیہ کی فکر ہر لمحہ ستاتی رہتی تھی، مگر پھر بھی میں اس کے ساتھ رابطہ نہیں کر پا رہی تھی۔ میں ہر لمحہ اس کے لیے دعا گو رہنے لگی تھی، لیکن وقت کو مجھ پر رحم نہیں آیا تھا۔ 3 سال یوں ہی پلک جھپکتے گزر گئے تھے، مگر آج تک مجھے تانیہ کی کوئی خیر خبر نہیں معلوم ہوئی تھی۔ وہ کبھی مجھے راہ چلتے ہوئے بھی نظر نہیں آئی تھی۔ اوپر سے وقت کی ستم ظریفی یہ تھی کہ میں اب تک اولاد کی نعمت سے بھی محروم تھی۔ میں سارا دن گھر میں بے جان سی پڑی رہتی تھی۔ طلحہ نے تو کبھی شادی کے شروع میں بھی مجھے وقت نہیں دیا تھا، تو اب کیا وقت دیتے۔ مگر سونیا ہفتے میں 2 بار مجھ سے ملنے آتی تھی۔ ہر لمحہ وہ مجھے اکساتی تھی کہ میں اپنا خیال رکھوں۔ وہ کہتی تھی، ہنا تم کیوں ہر وقت اداس رہتی ہو؟ جب بھائی تمہاری اس بے رونق شکل سے تنگ آ کر کہیں اور دل لگا بیٹھیں گے تب خود کو ٹھیک کرو گی کیا؟ میں ہنس کر کہتی، سونیا تمہارے بھائی نے کبھی غور سے میری شکل تک نہیں دیکھی۔ شادی کے شروع کے دنوں سے ہی وہ مجھ سے بیزار ہے، لیکن وہ ہر بار یہی کہتی کہ یہ تمہارا وہم ہے، اسی لیے وہ مجھے پارلر لے جانے لگی تھی۔ 2 بار پارلر وہ خود مجھے لے کر گئی تھی۔ اب مجھے بہتری محسوس ہونے لگی تھی۔ یوں لگنے لگا تھا کہ میں مردہ نہیں ہوں بلکہ جیتی جاگتی انسان ہوں۔ اسی لیے تیسری بار میں خود ہی پارلر چلی گئی تھی، مگر میں یہ نہیں جانتی تھی کہ مجھے آج کے دن زندگی کا سب سے بڑا سرپرائز ملے گا۔ میں پارلر پہنچی تو وہاں پر تانیہ پہلے سے ہی موجود تھی۔ اس کا کام ہو چکا تھا، وہ بس واپس پلٹنے ہی والی تھی۔ ہم دونوں کی نظر ایک دوسرے پر پڑی تو میں نے بھاگ کر اسے گلے لگا لیا تھا۔ وقت ایک لمحے کے لیے تھم گیا تھا۔ ہم دونوں ہی بڑی دیر تک روتی رہی تھیں۔ پھر میں بولی، کیسی بہن ہو تم؟ ان 3 سالوں میں کبھی پلٹ کر میری خبر نہیں لی، یہ بھی نہ سوچا کہ بہن زندہ بھی ہے یا مر گئی ہے، اس کا شوہر اس کے ساتھ برا سلوک تو نہیں کر رہا۔ تانیہ ادھر ادھر نظر چرانے لگی تھی، اس کا چہرہ سخت پڑ چکا تھا۔ وہ بولی، معاف کرنا ہنا، میں بہت زیادہ مصروف ہو چکی تھی۔ تبھی تانیہ کی میڈ آگے بڑھی اور بولی، بیگم صاحبہ یہ بچے آپ کے پاس آنے کی ضد کر رہے ہیں۔ میں نے میڈ کی جانب دیکھا تو اس کے پاس 2 بچے تھے۔
एक को उसने गोद में उठाया हुआ था तो दूसरे ने उसका हाथ थाम रखा था। बहुत अपने अपने से लगे थे। मैं बोली, तानिया ये बच्चे किसके हैं? तानिया घबरा गई थी। इस बात का जवाब उसकी मेड ने दिया था। वो बोली, ये दोनों बच्चे तानिया बाजी के हैं। उसके अल्फाज सुनकर मेरा दिमाग चकरा गया था। मेरी बहन ने शादी कर ली थी और मुझे बताया तक नहीं था। एक बार फिर से मेरे जख्म हरे हो चुके थे। मैं बोली, तानिया तुमने साबित कर ही दिया कि सुतेले बहन भाई हमेशा सुतेले ही रहते हैं। अगर तुम मेरी सखी होती तो तुम मेरी फिक्र जरूर करती, तुम मुझे यूं भूल ना जाती। हम दोनों ने मिलकर बचपन गुजारा था। मैं तुम पर जान छिड़कती थी। अब्बू जब भी हमारे लिए खिलौने लाते तो सबसे पहले खिलौने मैं तुम्हारे सामने रख दिया करती और कहती, जो पसंद हो वो उठा लो। कभी तुम्हारे साथ जिद नहीं की, बल्कि तुम्हें अपने हाथों से निवाले बना बना कर खिलाए, लेकिन तुमने सब कुछ भुला दिया। मैं रोने लगी थी, जबकि तानिया परेशान सी खड़ी कुछ लम्हे मुझे देखती रही। फिर बोली, मुझे देर हो रही है, और अपने बच्चों को लेकर बाहर निकल गई। मैं हैरान सी वहीं खड़ी रह गई थी। फिर मैं भी पार्लर से ऐसे ही वापस लौट गई थी। घर आकर मैं बड़ी देर फूट फूट कर रोती रही थी। मेरी बहन मुझसे गैरों की तरह मिलकर जुदा हो गई थी। कोई शनासाई ही नहीं उभरी थी उसकी आंखों में। और फिर उसके 2 बच्चे देखकर मुझे यकीन ही नहीं आ रहा था। काश अल्लाह ताला मुझे अपनी औलाद ही दे देता। कम से कम इस दुनिया में कोई रिश्ता तो मेरा अपना होता। शाम में जब तलहा घर लौटे, मुझे इस तरह बुरी हालत में देखकर घबरा गए थे। वो बोले, क्या बात है हिना, सब कुछ ठीक तो है ना? मैंने नफी में सर हिला दिया। एक बार फिर से रोने लगी थी। मैं बोली, तलहा मुझे औलाद चाहिए। तलहा बड़े गौर से मुझे देखते रहे। फिर बोले, 3 साल हो गए हैं मुझे औलाद जैसी नेमत के लिए तरसते हुए, मगर मैंने तुमसे इस बात का तस्करा नहीं किया क्योंकि मैं तुम्हें परेशान नहीं करना चाहता था। लेकिन आज तुमने ये बात कर ही दी है तो सुनो, मैं भी तुम्हारी तरह औलाद की खातिर तरसता रहता हूँ। मेरा भी दिल करता है कि मेरे इस घर में नन्हे से बच्चे खेलते हुए नजर आए, मगर तुम फिक्र मत करना हिना, ये सब अल्लाह के हाथ में है। उसके यहाँ देर है मगर अंधेर नहीं है। इतना कहकर तलहा उठकर वॉशरूम में चले गए थे, जबकि मैं ये सोचती रह गई कि तलहा ऊपर से जैसे भी सख्त नजर आते हैं, अंदर से मेरा एहसास करते हैं, मुझे तकलीफ नहीं देते। इससे बढ़कर मुझे और क्या चाहिए था। मैंने सोच लिया था कि मैं कल लेडी डॉक्टर के पास जाकर अपना चेकअप जरूर करवाऊंगी। सुबह जैसे ही तलहा घर से निकले, मैं भी तैयार होने लगी थी। 10 बजे मैं अस्पताल पहुंच चुकी थी और खुशकिस्मती से मुझे नंबर भी जल्दी का मिल गया था। मैंने लेडी डॉक्टर को अपना चेकअप करवाया। लेडी डॉक्टर बोली, आप बिल्कुल तंदुरुस्त हैं, आप में किसी किस्म का कोई नुक्स नहीं है। अगली बार अपने शोहर को भी अपने साथ लाइएगा ताकि पता चल सके कि आप अभी तक औलाद की नेमत से महरूम क्यों हैं। मैं बड़ी खुश थी, मेरे सर से बोझ सिरक गया था। शुक्र था कि मुझ में किसी किस्म का कोई नुक्स नहीं था। मैं बाहर निकली तो दिल के मरीजों के वार्ड की जानिब मुबीन को जाते हुए देखा था। उसने डॉक्टर वाला यूनिफॉर्म पहन रखा था। क्या वो अपने मकसद में कामयाब हो चुका था? जब वो हमारे घर किराएदार की हैसियत से रहता था, तब वो डॉक्टरी की तालीम हासिल कर रहा था। इस भरी दुनिया में जब वो शनासा चेहरा नजर आया तो मैं खुद पर काबू ना कर सकी और भागकर मुबीन के पास जा पहुंची थी। वो पहली नजर में ही मुझे पहचान चुका था। वो बोला, हिना तुम अंदाजा भी नहीं कर सकती कि तुम्हें यूं देखकर मैं कितना खुश हूँ। लेकिन एक बात कहूँ, तुमने अपने शोहर से अब तक अलैदगी अख्तियार क्यों नहीं की? क्या तुम्हें लगता है कि तुम इस दुनिया में तन्हा हो, तुम्हारा कोई नहीं है तो तुम गलत हो? मैं तुम्हारा भाई हूँ। तुम उस घटिया इंसान से छुटकारा हासिल करके मेरे घर आ सकती हो। मुझे तो ये समझ नहीं आती कि तुम उस तरह के इंसान के साथ अब तक कैसे गुजारा किए हुए हो। तुम्हारे शोहर तलहा ने दूसरी शादी करके 3 बच्चे भी पैदा कर लिए हैं, मगर तुम अभी भी उसके साथ रह रही हो। मुबीन की बातें सुनकर मुझे चक्कर आने लगे थे। मेरे सामने जमीन घूमने लगी थी। इतनी देर में मुबीन को एक नर्स बुलाने आ गई। वो बोली, डॉक्टर साहब मरीज की हालत बिगड़ रही है, आप जल्दी से आ जाइए। मुबीन मुझसे फिर मिलने का कहकर आगे बढ़ गया था, जबकि मैंने बेंच पर बैठकर सहारा लिया था। मैं बड़ी मुश्किल से घर पहुंची थी। मुझे मुबीन की बातों की समझ ही नहीं आ रही थी। फिर मेरे सामने तानिया की डरी सहमी शक्ल घूम रही थी।
اور وہ دو بچے جو بہت جانے پہچانے سے لگ رہے تھے مگر ان کی شکل تانیہ سے نہیں ملتی تھی۔ مجھے لگا تھا میری بہن نے ہی میری زندگی برباد کی ہے، مگر مبین تو 3 بچے کہہ رہا تھا اور اس دن تانیہ کے ساتھ تو 2 بچے تھے۔ آخر یہ کیا معاملہ تھا جو مجھ سے چھپایا گیا تھا؟ اف خدایا، یہ کیا ہو گیا تھا؟ میں نے خود کو بڑی مشکل سے سنبھالا تھا۔ میں گھر کے باہر جا کر کھڑی ہو چکی تھی۔ میں نے ٹیکسی روک کر اسے اپنے والد کے گھر کا پتہ بتایا تھا۔ میں پرانی گلیوں سے گزرتی جا رہی تھی اور میرا بچپن بھی میرے سامنے بھاگتا دوڑتا چلا جا رہا تھا۔ میں 4 سال کی تھی جب امی انتقال کر گئی تھی۔ ابو کو لوگوں نے سمجھایا کہ بیٹی کے لیے ماں ضروری ہوتی ہے، اسی لیے ابو نے دوسری شادی کر لی۔ میری ستیلی امی گھر میں آ گئی تھی۔ وہ بہت اچھی خاتون تھی، میرا خیال رکھتی تھی۔ پھر ان کے گھر ایک ننھی سی پری تانیہ نے آنکھ کھولی تو امی بولی، یہ تمہاری بہن ہے اور دوست بھی ہوگی، تم دونوں ایک دوسرے کا بہت خیال رکھنا۔ ہم دونوں ایک ساتھ بڑی ہو رہی تھیں، کبھی ستیلے یا سکے میں نہیں پڑی تھیں۔ ابو بہت خوش تھے کہ میری بیٹی کو ماں اور بہن دونوں مل گئی ہیں، اور پھر ابو انتقال کر گئے تھے۔ اتنی دیر میں میرے گھر کا دروازہ آ چکا تھا۔ میں ٹیکسی والے کو کرایہ دے کر اتر چکی تھی۔ ہمت ہی نہیں ہو رہی تھی کہ میں کیسے گھر جاؤں، کیسے تانیہ کا سامنا کروں جس نے مجھ سے میرا سہاگ ہی چھین لیا تھا۔ مگر میں نے جو سوچ رکھا تھا کہانی تو اس کی بالکل الٹ تھی۔ میں نے ایک دم ہی دھکا مار کر دروازہ کھولا تو سامنے 3 بچے کھیل رہے تھے اور تینوں بچے میرے شوہر کی شکل کے تھے۔ ایک بچہ بھاگتے ہوئے نیچے جا گرا تھا۔ تبھی اندر کمرے سے مجھے طلحہ کی آواز سنائی دی تھی۔ وہ بولا، سنبھل کر میرے بیٹا، ورنہ چوٹ لگ جائے گی۔ میرا شک صحیح ثابت ہوا تھا۔ میں نے کتنی دعائیں مانگی تھیں کہ مبین کی باتیں جھوٹی ثابت ہو جائیں، مگر اس کی ہر بات سچی ثابت ہوئی تھی۔ میں آگے بڑھی تو میری نظر امی اور طلحہ پر پڑی۔ وہ دونوں کھانا کھا رہے تھے اور ایک دوسرے کے منہ میں نوالے توڑ توڑ کر ڈال رہے تھے۔ یہ منظر دیکھ کر تو میرے قدموں تلے سے جان ہی نکل گئی تھی۔ میں بولی، طلحہ یہ کیا بےہودگی ہے؟ طلحہ میری طرف دیکھ کر سہم چکا تھا، جبکہ امی بڑی دیدہ دلیری سے بولی، یہ بےہودگی نہیں ہے، طلحہ میرا شوہر ہے۔ تبھی میری آنکھوں سے آنسو بہنے لگے تھے۔ مجھے ابو کی موت یاد آنے لگی تھی۔ ابو کے انتقال کے بعد امی تنہا رہ گئی تھی۔ انہوں نے اپنی سکی بہن کو اپنے پاس رہنے کے لیے بلایا تھا۔ وہ امی سے 10 سال چھوٹی اور کنواری تھی، مگر وہ ہو بہو امی جیسی ہی تھی۔ اسی لیے میں نے اور تانیہ نے بھی اسے امی کہنا شروع کر دیا تھا۔ پھر قسمت کے ستم یہیں تک محدود نہیں رہے تھے۔ میری اور تانیہ کی امی روڈ ایکسیڈنٹ میں اس دنیا سے جل بسی تھیں۔ اب ہم دونوں خالہ ہماری امی کی ہم شکل بہن تھیں، ان کے رحم و کرم پر رہ گئی تھیں۔ وہ بہت ظالم تھیں، ہم دونوں بہنوں کو بہت مارتی تھیں۔ اکثر کہتی، اللہ باجی کو جہنم میں بھیجے جو میری شادی کیے بنا ہی چل بسیں۔ پھر وہ اپنی دونوں بیٹیوں کا بوجھ بھی مجھ پر ڈال کر چلی گئیں۔ میں ایک دم ہی حال میں لوٹ آئی تھی۔ میں نے جا کر طلحہ کو گریبان سے پکڑ لیا تھا۔ میں بولی، یہ سب کیا ہے؟ تب وہ بولا، ہنا میں جانتا ہوں کہ میں غلط ہوں، میں نے تمہاری زندگی تباہ کر دی ہے، تمہیں تمہارے حصے کی خوشیاں نہ دیں، اولاد بھی جان بوجھ کر پیدا نہ کی، کیونکہ ہماری بارات والے دن مجھے تمہاری خالہ سے محبت ہو گئی تھی۔ میں نے چھپ کر اس سے نکاح کر لیا تھا اور تمہیں جھوٹ بول کر یہاں نہ آنے دیا کہ تمہاری خالہ ماں کا مبین سے چکر ہے، اور تمہیں بھی بد کردار کہنا شروع کر دیا۔ اور جب تمہاری بہن تانیہ کو علم ہوا تو اس نے بہت واویلا مچایا۔ اس سے بچنے کے لیے میں نے اس کی شادی مبین سے کر دی تھی، کیونکہ وہ دونوں ایک دوسرے کو پسند کرتے تھے۔ میں نے تانیہ سے کہا کہ تم نے کبھی ہنا سے ملنے کی کوشش کی یا اسے سچ بتانے کی کوشش کی تو میں مبین کو مروا دوں گا۔ وہ ڈر گئی تھی، اس لیے اس نے تم سے کوئی بات نہیں کی۔ ہنا پلیز مجھے معاف کر دو۔ میں نے طلحہ کے منہ پر تھپڑ مار دیا تھا اور بولی، مجھے ابھی اور اسی وقت طلاق دے دو۔ ارم خالہ، جسے ہم ساری عمر امی کہتے رہے، وہ بولی، طلحہ تم اس لڑکی کو ابھی اور اسی وقت طلاق دو، کیوں اس سے معافی مانگ رہے ہو؟ طلحہ نے مجھے طلاق دے دی تھی، مگر مجھے طلاق کا کوئی دکھ نہیں ہوا تھا۔ میں مبین کے ہسپتال پہنچ گئی اور اسے سب کچھ بتا دیا۔ وہ مجھے اپنے گھر لے گیا تھا۔ میں اور تانیہ ایک دوسرے سے لپٹ کر روتی رہی تھی۔ تانیہ نے ہاتھ جوڑ جوڑ کر مجھ سے معافی مانگی تھی کہ وہ میرا گھر نہ بچا سکی تھی۔ وہ دونوں بچے تانیہ اور مبین کے تھے اور دونوں کی شکل مبین سے بہت ملتی تھی۔ میں 2 سال تک مبین کے گھر پر ہی رکی رہی۔ پھر اس نے میری شادی اپنے دوست اکبر سے کروا دی تھی۔ وہ بہت ہی اچھا انسان ثابت ہوا تھا۔
میں نے اپنے پہلے شوہر طلحہ اور ارم کا معاملہ اپنے اللہ پر چھوڑ دیا تھا۔ میرے شوہر اکبر نے میری زندگی میں اتنی خوشیاں بھر دی تھیں کہ میں اپنی پچھلی زندگی کو بھول چکی تھی۔